سبق نمبر 46. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. نمبر 1 ترجمہ نماز. ربنا کا ترجمہ ہوا اے ہمارے پروردگار. نمبر 2 ایک سنت. کل قاعدے کی یہ سنت بیان ہوئی، دونوں طرف سلام پھیرنا، سلام کی داہنے طرف سے ابتدا کرنا. اور آج کا سبق امام کو، مقتدیوں، فرشتوں اور نیک جنات کو سلام کی نیت کرنا. نمبر 3 ایک کبیرہ گناہ. بڑے بڑے گناہ جن پر سخت عذاب کی وعیدیں آئی ہیں، ان میں سے ایک بڑا گناہ ہے شراب کو لاد کر لانا، یعنی کسی کے لیے شراب لانا. نمبر 4 گناہ کے نقصانات. گناہوں کا ایک نقصان یہ ہے کہ گنہگار کو اللہ تعالیٰ سے ایک وحشت سی رہتی ہے. نمبر 5 طاعت اور عبادت کے فوائد. طاعت سے دنیا کا ایک فائدہ یہ ہے کہ ہر قسم کی تکلیف و پریشانی دور ہو جاتی ہے اور ہر قسم کی تنگی و دشواری سے نجات ملتی ہے.